عبادت بھی اسی کے لیے ہے، میری حیات بھی اسی کے لیے ہے، میری زندگی بھی اسی کے لیے ہے، میری موت بھی اسی کے لیے ہے۔ جو پروردگار عالموں کا ہے اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ میں اس بات کے متعلق حکم کیا گیا ہوں، جب سے میں خلق ہوا، جب سے میں خلق ہوا، میں اس بات کی مجھے ہدایت کی گئی ہے، میں اس بات پر سب سے پہلا ایمان لانے والا ہوں، میں اس بات پر سب سے پہلا ایمان لانے والا شخص ہوں، میں اس بات پر سب سے پہلا مسلمان شخص ہوں، میں اس بات کو سب سے پہلا تسلیم کرنے والا شخص ہوں، اور میں اس بات کو سب سے پہلا یقین لانے والا شخص ہوں، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، میں سب سے پہلا سلامت شخص ہوں، میں سب سے پہلا زندہ شخص ہوں، میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی نماز پڑھنے والا شخص ہوں، میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی نماز پڑھنے والا شخص ہوں، میں سب سے پہلے اپنی جان قربان کرنے والا شخص ہوں، میں سب سے پہلے، مجھے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے خلق فرمایا، میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا ہوں، میں اس بات پر سب سے پہلے اسلام لانے والا شخص ہوں، میں سب سے پہلے اس بات کو تسلیم کرنے والا شخص ہوں، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مجھے سلامت کیا ہے، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مجھے سلامت کیا ہے، سب سے پہلے میں ہی نے اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، سب سے پہلے میں ہی نے اللہ تعالیٰ کی نماز ادا کی، سب سے پہلے میں ہی نے اللہ تعالیٰ پر جان قربان کی، سب سے پہلے میں ہی نے اللہ تعالیٰ پر اپنا نفس قربان کیا، سب سے پہلے میں ہی نے اللہ تعالیٰ پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا، سب سے پہلے میں ہی نے مسلمان ہوں، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر سب سے پہلے میں ہی ایمان لانے والا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت پر سب سے پہلے میں ایمان لانے والا ہوں، میں ہی سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا حکم کیا گیا ہوں کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے، میں اس بات پر سب سے پہلے اسلام لانے والا شخص ہوں، میں پہلا مسلمان ہوں، میں پہلا سلامت شخص ہوں، میں پہلا سلامتی کو ماننے والا ہوں، میں پہلا سلامتی کو دیکھنے والا ہوں، میں پہلا سلامتی کو دیکھنے والا ہوں، میں پہلا سب سے پہلا سلامت ہوں، میں پہلا زندہ شخص ہوں، سلامتی مجھ سے ایجاد ہوئی، سلامتی مجھ سے ایجاد ہوئی، سلامتی مجھ سے پیدا ہوئی، سلامتی مجھ سے شروع ہوئی، سلامتی کی مجھ سے ابتدا ہوئی، میں سلامتی کا خزانہ ہوں، ہر ایک چیز مجھ سے سلامت ہوئی، اللہ تعالیٰ نے مجھ سے ہر ایک چیز کو سلامت رکھا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو مجھ سے سلامت رکھا، میں خود سلامتی ہوں، میں خود رحمت ہوں، میں خود حکمت ہوں، میں خود فضل ہوں، اللہ تعالیٰ نے یہ سب فضیلتیں مجھے بخشی ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ سب فضیلتیں مجھے بخشی ہیں، سب سلامتیاں مجھ سے پیدا ہوئیں، سب میں سب سے پہلا سلامت شخص ہوں، میں سب سے آخر ہوں، میں سب سے آخر ہوں، اللہ تعالیٰ ازل سے بھی پہلے ہے، اللہ تعالیٰ ازل کے بعد بھی خدا ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مجھے خلق کیا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مجھے سلامتی عطا کی، سب سے پہلے میں مسلمان ہوں، سب سے پہلا میں مسلمان ہوں، میں زمین و آسمان کی سلامتی سے پہلے سلامت ہوا، میں زمین و آسمان کی سلامتی سے پہلے سلامت ہوا، جب سے زمین و آسمان سلامتی پر ایمان لائے، من اسلم سلامتی پر ایمان، ان سے پہلے میں سلامتی پر ایمان لایا ہوں، میں زمین و آسمان سے پہلے سلامتی پر ایمان لایا ہوں، جب زمین و آسمان سلامت ہوئے ہیں میں ان سے سب سے پہلے سلامت ہوں، جب اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان اور جو چیز ان کے درمیان ہے خلق فرمائی، میں سب سے پہلا خلق ہوا ہوں، میں زمین و آسمان سے پہلے پیدا ہوا، میرا نور زمین و آسمان سے پہلے پیدا ہوا، اللہ تعالیٰ نے پانی کو پیدا کیا، میں پانی سے پہلے پیدا ہوا، میں پانی سے پہلے خلق ہوا، پانی سے پہلے میں سلامت ہوا، پانی سے پہلے میں سلامتی پر ایمان لایا، پانی سے پہلے میں مسلمان ہوا، پانی مجھ سے بعد سلامتی پر ایمان لایا، پانی میرے بعد سلامتی پر ایمان لایا، پانی میرے بعد مسلمان ہوا، میں عرش سے پہلے مسلمان ہوں، میں عرش سے پہلے مسلمان ہوں، میں عرش عظیم سے پہلے مسلمان ہوں، میں عرش خداوندی سے پہلے مسلمان ہوں، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، میری کرسی خدا، میں کرسی خدا سے پہلے مسلمان ہوں، جو چیز بھی سلامتی پر ایمان رکھتی ہے میں ان سب سے پہلا مسلمان ہوں، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے مجھے مسلمان بنایا، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم فرمایا ہے، یا اس وقت سے پہلے حکم کیا گیا ہوں کہ تو کہہ دے، کہ تو کہہ دے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، تو کہہ دے کہ تو سب سے پہلا مسلمان ہے، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مسلمان کو پیدا کیا،
اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے مسلمان کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے فرما بردار کو پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے فرما بردار بندے کو پیدا کیا، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے خدمت گزار بندے کو پیدا کیا، سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے مسلمان بندے کو پیدا کیا. مسلمان سب بندوں سے زیادہ فرما بردار ہے، مسلمان سب بندوں سے زیادہ فرما بردار ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور پاک سب سے پہلا مسلمان ہے، یہی سب سے پہلا فرما بردار بندہ ہے، یہی سب سے پہلا خدمت گزار بندہ ہے، یہی سب سے پہلا مددگار بندہ ہے. یہی اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو اس نور سے پیدا کیا، اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو اس کے نور سے پیدا کیا. یہ نور ہر ایک چیز کا باپ ہے، یہ نور ہر ایک چیز کا باپ ہے، یہ نور ہر ایک چیز کا باپ ہے. اس نور سے ہر ایک چیز ایجاد ہوئی، اس نور سے ہر ایک چیز پیدا ہوئی. یہ اللہ تعالیٰ نہ کسی کا باپ ہے جیسے کوئی چیز پیدا ہوئی، نہ یہ کسی سے پیدا ہوا. اللہ تعالیٰ ازل سے اسے پہلے بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ازل سے پہلے وجود میں ہی نہیں آیا. اللہ تعالیٰ ازل سے پہلے بھی ہے، اور اللہ تعالیٰ ازل سے پہلے وجود میں ہی نہیں آیا. اللہ تعالیٰ کا کوئی وجود نہیں، یہ بے مثل اور بے مثال ہے، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. درود پاک پڑھے، اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد جمیع الانبیاء والمرسلین، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے، اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. قل انا، بے شک اس میں کسی قسم کا شک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں تحقیق کر لی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس میں تحقیق کر لی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز میں شک نہیں ہے، قربانی میں شک نہیں ہے، حیات میں شک نہیں ہے، موت میں شک نہیں ہے، اس کے حکم میں شک نہیں ہے، مسلمان میں شک نہیں ہے. یہ سب چیزیں بے شک ہیں، یہ سب چیزیں بے شک ہیں، ان کی سب چیزیں بے شک ہیں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سب چیزوں میں شک نہیں، رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان سب چیزوں میں شک نہیں. تو بے شک کہہ دے، تو بے شک کہہ دے، بے روک تو کہہ دے، تجھے کسی کا ڈر نہیں ہونا چاہیے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، کہ میں سب سے پہلا مسلمان، کوئی سمجھے کوئی نہ سمجھے، میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، میں سب سے پہلا فرمانبردار ہوں، میں سب سے پہلا خدمت گزار ہوں، میں سب سے پہلا مددگار ہوں، میں سب سے پہلا عبادت گزار ہوں، میں ہر ایک چیز سے پہلے سلامت ہوا ہوں، میں عرش سے پہلے مسلمان ہوا، میں کرسی سے پہلے مسلمان ہوا، میں جنت سے پہلے مسلمان ہوا، میں لوح محفوظ سے پہلے مسلمان ہوا، میں مسجد اقصی سے پہلے مسلمان ہوا، میں مکانن علیہ سے پہلے مسلمان ہوا، میں علیہین سے پہلے مسلمان ہوا، میں مقام محمود سے پہلے مسلمان ہوا، میں لولاق سے پہلے مسلمان ہوا، میں لولاق سے پہلے مسلمان ہوا، میں پانی سے پہلے مسلمان ہوا، میں زمین و آسمان سے پہلے مسلمان ہوا، میں ہوا سے پہلے مسلمان ہوا، میں خلا سے پہلے مسلمان ہوا، میں تمام فرشتوں سے پہلے مسلمان ہوا، میرے بعد ہر ایک چیز مسلمان ہوئی، میرے بعد ہر ایک چیز مسلمان ہوئی، ہر چیز مسلمان سلامتی پر یقین لائی. میں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا فضل ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی حکمت ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا امر ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی سلامتی ہوں، میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہوں. اس بات کے متعلق مجھے حکم ملا ہے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، سب سے پہلے مجھے حکم ملا ہے، سب سے پہلے مجھے امر ملا ہے، سب سے پہلے مجھے آرڈر ملا ہے کہ ہو گیا، سب سے پہلے میں مسلمان ہوں، میں کون ہوں، میں فیاکون ہوں، میں سب سے پہلے مسلمان ہوں، میں کون ہوں، میں فیاکون ہوں، میں سب سے پہلے مسلمان ہوں، میں روح ہوں، میں روح کا باپ ہوں، میں روح ہوں، میں روح کا باپ ہوں، روح پاک ہوں، اللہ تعالیٰ کا کلمہ ہوں، اللہ تعالیٰ کا امر ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوں. مجھے اس بات کے متعلق حکم ملا ہے کہ میں سب سے پہلا مسلمان ہوں، سب سے پہلا مسلمان ہوں، سب سے پہلے میں ہی نے خداوند کی ذات کو تسلیم کیا. مجھ سے پہلے کوئی چیز سلامت ہی نہ تھی، مجھ سے پہلے کوئی چیز مسلمان ہی نہ تھی، سب سلامتی میرے بعد ہوئی، سب سے پہلا میں مسلمان ہوں، سب سے پہلے میں ہی نے عبادت کو تسلیم کیا،